बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये पाकिस्तान पीनल कोड का चैप्टर नंबर 11 है, ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और ये जो चैप्टर है ये सेक्शन नंबर 191 से स्टार्ट होता है और 229 तक चलता है। इस चैप्टर को हमने मल्टीपल सेक्शंस में जो है डिवाइड किया था, यानी वो सेक्शंस जो एक ही थीम के ऊपर बेस्ड हैं उनको हम एक ही लेक्चर में कवर करने की कोशिश करते हैं। ये आज का जो लेक्चर है इसमें हम सेक्शन नंबर 212 से लेकर जो 216 बी है उस तक के जो लेक्चर्स कवर करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये सेक्शन नंबर 212 है, ले हार्बरिंग ऑफेंडर की बात करता है। और ये जो चैप्टर है ये फॉल्स एविडेंस और ऑफेंसेस अगेंस्ट पब्लिक जस्टिस की बात करता है। ये सेक्शन जो है आज का जो लेक्चर है ये 212 से स्टार्ट होकर आप इसको देख सकते हैं। ये जो लास्ट सेक्शन है ये है 216 बी। इसका मतलब है कि ये जो आज का लेक्चर है इसमें आपको ये जो हार्बरिंग का वर्ड है ना ये आपको दिखाई देगा 216 ए में भी, और फिर इस तरह ऑलमोस्ट जो है 216 में भी, और इस तरह जो और मेन सेक्शंस हैं उनमें भी आपको जो हार्बरिंग है ये 12 में भी, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर को यानी इस लेक्चर को हम जो है उल्टी गिनती से शुरू करेंगे और उसकी एक वजह देखिए, ये जो सेक्शन नंबर 216 बी है ना इसमें ये लिखा हुआ है डिफिनीशन ऑफ हार्बर एंड सेक्शन नंबर 212, 216 एंड 216 ए omitted by the Penal Code Amendment Act 1942। 216 जो है ये क्या हो चुका है, ये ओमिट हो चुका है। इसका मतलब है कि पहले जो डिफिनीशन दी गई थी हार्बर की, जो टर्म हार्बर है वो इन सेक्शंस में दी गई थी, लेकिन इसकी ओमिशंस के बाद अगर हम देखें कि जो हार्बर की डिफिनीशन है अगर यहाँ से ओमिट हो चुकी है तो अब ये पाकिस्तान पीनल कोड के किस सेक्शन में है, तो उसके लिए ओके 216 तो बी जो है वो तो ओमिट हो गए हैं, तो अभी हमें इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ समझने के लिए था। अब हम दोबारा हैं 212 पे आते हैं। अब बिफोर हार्बरिंग ऑफेंडर हम जो है अपनी इनिशियल कुछ लेक्चर्स में चलते हैं जहां हमने जो हार्बर की डिफिनीशन है उसको कवर किया था। ये पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन नंबर 52 ए है, यानी वहाँ से ओमिट होकर अब जो है ये यहाँ पे जो है वो डाला गया है। यहाँ पे हमने क्या देखा था कि ये जो है 1942 एक्ट के ज़रिए से जो है ये अमेंड हो चुका है, ठीक है, सॉरी ओमिट हो चुका है। तो जब वहाँ से ओमिट हो चुका है और पाकिस्तान पीनल कोड के जो सेक्शन नंबर 52 ए है वहाँ पे इंसर्ट किया गया है, यहाँ आपको रेफरेंस जो है ये नज़र आ रहा होगा, ये 31, ठीक है। तो फिर यहाँ ये कब इंसर्ट हुआ है तो इसको देखते हैं। ये 31 का जो रेफरेंस है ये आपको यहाँ नज़र आ रहा है, तो ये लिखा हुआ है इंसर्टेड बाय द इंडियन पेनल कोड अमेंडमेंट एक्ट 1942 8 ऑफ 1942, और ये है सेक्शन को, यानी 1942 में ही इसको उन सेक्शन से ओमिट करके और जो क्या है 52 ए है उसमें जो है वो डिफिनीशंस को यहाँ पे लाया गया है। क्यों नहीं ये है, इसके पीछे भी एक लॉजिक है, क्योंकि ये जो पूरा चैप्टर है ना जिसमें ये आप देख सकते हैं ये मल्टीपल टर्म्स हैं, इसकी डिफिनीशन दी गई है, क्योंकि ये जनरल एक्सप्लेनेशन का चैप्टर है, ठीक है। और ये इसी के लिए महसूस है कि इसमें जो कुछ टर्म्स हैं उनको जो है वो डिफ़ाइन किया गया है। ये आप देख सकते हो, ये चैप्टर नंबर 2 है, ये जनरल एक्सप्लेनेशन की बात करता है, द टर्म्स को डिफ़ाइन करता है। इस वजह से जो हार्बर की डिफिनीशन है जो 52 ए में अभी डाली गई है उसको जो है इसी चैप्टर में लाया गया है और वहाँ से जो है उसको ओमिट कर दिया है। हार्बर इसको हम ऑलरेडी जो है कवर कर चुके हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में। अगर आप डिटेल से इसको समझने चाहते हैं तो फिर आप जो हमारी सेक्शन 52 ए की वीडियो है आप उसको देख सकते हो, लेकिन जस्ट फॉर द पर्पस ऑफ टुडे लेक्चर हम इसको एक बार जो है सरसरी से देख लेते हैं। Except in section number 157 and in section number 130 in the case in which the harbor is given by the wife or husband of the person harbor, यानी कि अगर हस्बैंड वाइफ को या वाइफ इन स्पाउस अगर एक दूसरे को हार्बर करते हैं तो ये इसमें एक्सेप्शन है, ये शामिल नहीं होगा। उसके अलावा जो है यानी स्पाउस के अलावा जो हार्बर हैं उसकी डिफिनीशन क्या है, उसमें इंक्लूड है द सप्लाइंग, इसको गौर से समझें, सप्लाइंग अ पर्सन विथ शेल्टर, food, drink, money, clothes, arms, ammunitions, or means of conveyance, or the assisting a person by any means, whether of the same kind if those enumerated in these sections are not to evade apprehensions।
इसमें आपको ये समझ आ गई होगी कि हार्बर का क्या मतलब होता है कि अगर एक शख्स दूसरे को हार्बर करता है ताकि उसमें सब चीज़ें जो है ये इंक्लूड हैं, ठीक है। और डिटेल के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए आप हमारी जो प्रीवियस वीडियो है उसको आप देख सकते हैं, जो 52A की है, ठीक है। सो अब हम अपना जो मेन लेक्चर है उसको देखते हैं। सो ये सेक्शन नंबर 212 है, ये बात करता है हार्बरिंग ऑफेंडर की। सो यानी जो हार्बर की डिफिनेशन है वो कहाँ कवर है, तो एक्सेंट पोर की 52A में। सो ये जो सेक्शन है ना, सेक्शन नंबर 212 हार्बरिंग ऑफेंडर, ये इस सेंस में इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आफ्टर क्राइम सपोर्ट सिस्टम जो है उसको क्रिमिनलाइज करता है। यानी सिंपल लैंग्वेज में अगर जैसे आपने हार्बर की डिफिनेशन है वो 52A में जो है वो देख ली कि उसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, तो उस डिफिनेशंस के अकॉर्डिंगली अगर किसी को पता है कि बंदा जो है वो क्रिमिनल है, जो ऑफेंडर है, ठीक है, फिर भी उसको हाइड करता है, शेल्टर करता है, प्रोटेक्ट करता है ताकि वो पनिशमेंट से बच जाए, तो फिर इसको क्या कहा जाएगा, हार्बरिंग ऑफेंडर। अब इसका जो टेक्स्ट है ये कहता है कि व्हेन एवर, ओके, अभी तक के जितने भी हमने सेक्शंस देखे वहाँ पे होता था हु एवर, ठीक है। अब यहाँ पे पहली बार ये लफ्ज़ आया है कि व्हेन एवर एन ऑफेंस हैज़ बीन कमिटेड, यानी इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो एक्चुअल ऑफेंस है उसका कमीशन जो है इस सेक्शंस की एप्लीकेशन के लिए, कि ये 212 सेक्शन अगर ऑपरेशन में आएगा, ट्रिगर होगा, तो उसकी ज़रूरी है कि जो एक्चुअल ऑफेंस है वो कमिट हो चुका हो। whoever, अभी whoever यहाँ पे सॉरी यहाँ पे whoever harbors or conceal a person, यानी हार्बर का तो हमने देख लिया ना कि हार्बर क्या है, 52A में जो है वो हमने देख लिया कि किसी को शेल्टर प्रोवाइड करना, प्रोटेक्शन देना, किसी को कंसील करना, हाइड करना, क्योंकि ये एक बहुत ब्रॉड टर्म है। यानी फॉर एग्जांपल घर में छुपाना, या अगर वो फरार होना चाहते हैं तो उसके लिए अरेंजमेंट करना, सवारी का बंदोबस्त करना, उसको पैसे देना, उसको फ़ोन देना या सेफ हाउस देना, ठीक है, पुलिस से बचाना, तो ये सब जो है हार्बर में शामिल है। यानी कंसील भी इसमें शामिल है। कंसील अ पर्सन, यानी ये पर्सन कौन होगा, ये अफेंडर ही होगा, whom he knows or his reasons to believes to be the offender, कि उस शख्स को जो हार्बरिंग कर रहा है उसको मालूम है, यानी उसके पास 100% नॉलेज है कि वो जिसको हार्बर कर रहा है वो कौन है, वो ऑफेंडर है। या अगर उसके पास 100% नॉलेज नहीं है तो फिर रीज़न टू बिलीव होगा, यानी कि रीज़न टू बिलीव मीन्स के जो सर्कमस्टांसेस होंगे वो उससे स्ट्रॉन्ग बिलीफ जो है ये इन्फर किया जाएगा कि ओके, यानी अगर कोई फॉर एग्जांपल भागता हुआ आ रहा है तो फिर भी, आके घर में दाखिल होता है और कहते हैं तो मैंने फ़लाँ को मार दिया या इस तरह, या आपको और उसके कपड़ों पे जो है ब्लड स्टेन भी देखते हैं, और वो कहते हैं कि तो पुलिस जो है मुझे यानी मर्डर केस में ढूंढ रहे हैं, तो फिर इस सर्कमस्टांसेस से ये जो फ्रेज़ है ना, रीज़न टू बिलीव, ये बंदा इनफर कर सकता है कि वो जो है क्या है, वो ऑफेंडर है। फिर ही अगर आप उसको छुपाते हो, ठीक है, तो फिर ये क्या होगा, हार्बरिंग विद द इंटेंशन ऑफ स्क्रीनिंग हिम फ्रॉम लीगल पनिशमेंट, किस इंटेंशन के साथ, कि आप उसको बचाना चाहते हो, स्क्रीन करना चाहते हो उसको फ्रॉम द लीगल पनिशमेंट, तो तब क्या होगा, ये हार्बरिंग ऑफेंडर कहलाया जाएगा। यानी यहाँ पे जो इंटेंशन है ना, जो क्रिमिनल माइंड है, ये बहुत स्पेसिफिक है। जो पनाह देने वाला शख्स है ना, उसकी जो नीयत है वो सिर्फ क्या होनी चाहिए, यानी वो दोस्त की हमदर्दी नहीं है, बल्कि जो उसके इंटेंशन है वो उसको जो लीगल पनिशमेंट है, यानी कानून सज़ा है, उससे हर कीमत पर बचाना है, यानी स्क्रीनिंग फ्रॉम पनिशमेंट जो है वो होना चाहिए। अब यहाँ से ना इसका जो पनिशमेंट मैट्रिक्स है ना वो स्टार्ट हो जाता है। ये कहता है कि इफ अ कैपिटल ऑफेंस, यानी आप और ऑफेंडर को बचा रहे हैं, और इस सेक्शन की एप्लीकेबिलिटी के लिए, ट्रिगर होने के लिए जो पहली और बुनियादी शर्त है वो ये है कि ऑफेंस जो है वो कमिट हो चुका हो। अब पनिशमेंट कैसी डिटरमिन होगी, पनिशमेंट ऐसी डिटरमिन होगी कि वो जो ऑफेंस कमिट हो चुका है अगर वो कैपिटल ऑफेंस है, इफ कैपिटल ऑफेंस में अगर आप किसी को हार्बर कर रहे हो, शेल, इफ द ऑफेंस इज पनिशेबल विद डेथ, यानी उसने जो ऑफेंस कमिट किया है अगर उसकी सज़ा जो है वो डेथ है, बी पनिश विद इम्प्रिजनमेंट और ईदर डिस्क्रिप्शन फॉर अ टर्म विच मे एक्सटेंड टू 5 years प्लस उसके ऊपर फाइन लगेगा।
یعنی اگر آپ کسی ایک ایسے شخص کو بچا رہے ہو، اوفینڈر کو، جس نے کوئی ایسا جرم جو ہے وہ کمٹ کیا ہے جس کی سزا جو ہے قانون میں موت ہے، تو پھر جو اوفینڈر ہوگا اس کو اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ امپریزنمنٹ آف ایدر ڈسکرپشن سے مراد ہے کہ کورٹ کی ڈسکریشن کے اوپر ہے کہ وہ سمپل امپریزنمنٹ دے یا ریگریس امپریزنمنٹ دے، جو 5 ایئر تک ہو سکتی ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کے اوپر جو ہے وہ فائن بھی لگے گا. اف پنشیبل ود امپریزنمنٹ فار لائف، یہاں سے ہم سٹارٹ کریں گے نا یہ جو فریز ہے whenever an offense has been committed a punishable، یعنی یہ جو offense ہے a punishable with imprisonment for life or with imprisonment، and if the offense is punishable with imprisonment for life، یعنی وہ جس جو offense اس نے commit کیا ہے وہ بھاگ رہا ہے ہاربرنگ کے لیے، اور اس جو پرنسپل offense ہے نا، پرنسپل offense کی بات ہو رہی ہے، وہ کیا ہے؟ اگر اس کی جو پنشمنٹ ہے وہ لا میں imprisonment for life ہے، یا جو ہے امپریزنمنٹ ہے جو 10 ایئر تک امپریزنمنٹ ہے، تو پھر ایسے شخص کی جو سزا ہے وہ کیا یعنی ایکچوئل offender کی بات نہیں ہو رہی، یہ اس شخص کی بات ہو رہی ہے جو ہاربرنگ کر رہا ہے. shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 year and shall also be liable to fine، یعنی اس کے اوپر فائن بھی لگ سکتا ہے. and if the offense is punishable with imprisonment which may extend to 1 year، یا اگر اس نے کوئی چھوٹا جرم کیا ہے اور بھاگ رہے ہیں اور آپ اس کو پناہ دے رہے ہیں یعنی ہاربر کر رہے ہیں، and not to 10 years، یعنی 10 سال سے کم ہے، تو پھر جو ہے اس کی جو پنشمنٹ ہوگی either description provided for the offense for a term which may extend to 1/4 part of the longest term of imprisonment provided for the offense or with fine or with both. اگر کوئی ایسا جرم ہے جس کی سزا جو ہے 1 سال تک ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے اور not to 10 years، یعنی کہ وہ 10 سال تک نہیں، یعنی سمپل لینگویج میں لیس دین اگر 10 ایئرز ہو، ٹھیک ہے، یہاں پہ لکھا ہوا نا اس میں یہ may extend to 10 ایئرز، یہاں پہ ہے not to 10 ایئرز، یعنی لیس دین 10 ایئرز ہوگی وہ، ٹھیک ہے. تو پھر جو پنشمنٹ اوفینڈر ہاربرنگ اوفینڈر کو ملے گی وہ کیا ہوگی؟ وہ جو اوریجنل اوفینس ہوگا جو اس نے کمٹ کیا ہوگا اس اوفینس کا جو ہے 1/4 جو ہے وہ اس کو دیا جائے گا، ٹھیک ہے. یعنی فار ایگزامپل یہاں اگر لیس دین 10 ہے، تو اگر یہ جو پرنسپل اوفینڈر اس نے کمٹ کیا ہے اس کی سزا 8 سال ہے، تو پھر یہ اگر اس کا 1/4 جو ہے اس کے لگایا جائے گا تو پھر اس کو کتنی سزا ملے گی؟ اس کو 2 ایئر کی سزا جو ہے وہ ملے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ فائن بھی، یعنی ہو سکتا ہے یا اس کے اوپر صرف فائن لگے یا سزا ملے یا دونوں جو ہے وہ اس کو دیے جائیں، کورٹ کی ڈسکریشن کے اوپر ہے. کیونکہ ادھر لکھا ہوا ہے for a term which may extend to provided for the offense. اوکے، اور ڈسکریشن یہاں پہ کورٹ کی ڈسکریشن جو ہے مینشن نہیں ہے، یہاں پہ جو ہے نا کورٹ کی ڈسکرپشن جو ہے یہ مینشن ہے. اوکے، یہاں پہ بھی ڈسکرپشن کا ذکر ہے. سو اب آگے یہ بتا رہے ہیں کہ جو اوفینس ہے، یہ جو اوفینس ہے نا، یہ جو کوئی شخص جو ہے یہ اوفینڈر کمٹ کرے گا اس اوفینس کو، کہتے ہیں کہ یہ جو اوفینس ہے اس سیکشن میں 212 میں include any act committed at any place out of Pakistan which if committed in Pakistan would be punishable under any of the following section namely، یعنی اس میں سارے وہ سیویئر نیچر کے جو کیسز ہیں نا وہ اس میں دیے گئے ہیں. and every such act shall for the purpose of this section be deemed to be punishable as if the accused person had been guilty of it in Pakistan. یعنی یہ جو پارٹ ہے نا اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر سیریس کرائم پاکستان کے باہر بھی ہوا ہو، کیونکہ یہ جتنے بھی کرائمز یہاں پہ مینشن ہیں نا، یہ جو سیکشن ہے یہ ساری سیریس کرائمز ہیں. سو اگر وہ ایٹ اینی پلیس آؤٹ آف پاکستان، یا اگر پاکستان کے باہر بھی ہوا ہو تب بھی اگر جو اوفینڈر ہے اس کو پاکستان میں اگر ہاربر کیا جا رہا ہے نا، ٹھیک ہے، یعنی اگر وہ باہر جرم کر کے پاکستان داغ آتا ہے اور آپ اس کو ہاربر کرتے ہیں تو بھی جو ہے آپ کے اوپر جو سیکشن نمبر 212 ہے نا یہ اپلائی ہو سکتا ہے. یعنی یوزولی جو کرمنل لا ہے اس کا اسکوپ جو ہے وہ انسائڈ دا فرسٹ اسٹیپ ہوتا ہے، لیکن کچھ کیسز میں جو پاکستان پینل کوڈ ہے نا وہ ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے آؤٹ سائڈ دا کنٹری. اگر ہم پاکستان پینل کوڈ کے جو سیکشن نمبر 3 اور کوڈ کی بات کریں تو وہ بھی اسی ایکسٹینشن کی بات کرتا ہے، ٹھیک ہے. سو یہ جو 212 سیکشن ہے نا یہ ون آف دوز ایکسیپشن ہے جس میں جو لا ہے وہ
جو ہے یعنی ایک سیکشن کریٹ کرتا ہے اور ہارم کرائم بھی جو ہے اس میں کاؤنٹ ہو سکتے ہیں۔ اب اس کی ضرورت کیا ہے؟ ضرورت اس کی یہ ہے کہ دیکھیں اگر یہ پارٹ نہ ہوتا تو پھر جو لوگ ہیں وہ آؤٹ آف سائٹ جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں وہ جرائم کر کے جو ہے پاکستان بھاگ آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر پاکستان جو ہے وہ سیف ہیون بن سکتا کا انٹرنیشنل کریمنلز کے لیے۔ سو یہ جو لوپ ہولز ہیں نا، یہ جو پارٹ ہیں یہ کیا کر رہے ہیں، یہ اس کو کلوز کر رہا ہے۔ اب اس کی جو ایکسیپشن ہے کہ this provision shall not extend to any case in which the harbor or concealment is by the husband or wife of the offender، یعنی اگر اسپاؤس نے ایک دوسرے کو ہاربر کیا ہوا تو یہ پھر ایکسیپشن ہے، ٹھیک ہے؟ وہ پھر ان کے اوپر 212 جو ہے نہیں لگے گا۔ اور یہ جو ایکسیپشن ہے یہ کیوں دی گئی ہے؟ یہ پرووائڈ کرتا ہے دا اسپاؤسل پروٹیکشن کو، ٹھیک ہے؟ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ صرف اسپاؤس تک وہ لمیٹڈ ہے، یعنی اس میں سبلنگس، فرینڈس، پیرنٹس جو ہیں وہ اس میں ایگزمپٹ نہیں ہے، وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ تو یہ جو ایک سیکشن ہے یہ صرف ہسبینڈ اینڈ وائف تک جو ہے وہ لمیٹڈ ہے۔ اب اس کی السٹریشن دیکھتے ہیں۔ السٹریشن یہ کہتا ہے کہ اے جو ہے اس کو 100% سے علم ہے کہ بی جو ہے اس نے ڈیکوائٹی کمٹ کی ہے، اور وہ جانتے بوجھتے بی کو کنسیل کر رہا ہے، چھپا رہا ہے کہ وہ تاکہ اس کو قانونی جو پنشمنٹ ہے اس سے بچا سکے۔ یہاں پر جو بی ہے وہ لائبل ٹو امپریزنمنٹ فار لائف ہے۔ اے از لائبل ٹو امپریزنمنٹ آف ایدر ڈسکرپشن فار اے ٹرم ناٹ ایکسیڈنگ 3 ایئر اینڈ از لائبل ٹو فائن۔ کیونکہ جو ڈیکوائٹی کی پنشمنٹ ہے نا وہ تو امپریزنمنٹ فار لائف ہے، تو بی کو تو پرنسپل آفینس کی پنشمنٹ ملی گی، لیکن جو ہاربر ہے، ٹھیک ہے، جو اس کو کنسیل کر رہا ہے اس کی جو امپریزنمنٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ ایگر ڈسکرپشن فار اے ٹرم ناٹ ایکسیڈنگ 3 ایئرس اینڈ آلسو بی لائبل ٹو فائن۔ اور یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ایک کو 3 سال کی سزا جو ہے وہ مل سکتی ہے؟ یہ ہمیں کیونکہ ہم نے کہا تھا نا کہ اگر کوئی ایسا کوئی ایسے جرم میں اگر کسی کو ہاربر کیا جاتا ہے جس کی سزا جو ہے امپریزنمنٹ فار لائف ہے، یہ والا جو پارٹ ہے if punishable with imprisonment for life، تو پھر اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ ایکسٹینڈ ٹو 3 ایئر ہو سکتی ہے اور فائن بھی لگ سکتا ہے۔ اب سیکشن نمبر 20213 کو دیکھتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں ٹیکنگ گفٹ ایٹسیٹرا ٹو اسکرین این offender فرام پنشمنٹ۔ سیم وہی ہاربرنگ کی بات ہو رہی ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے کوئی کسی معاوضے کی بات ہو رہی ہے۔ یعنی یہ جو سیکشن ہے یہ کیا کرتا ہے؟ یہ کرمینل کو بچانے کے بدلے بینیفٹ لینا جو ہے پنش کرتا ہے۔ سو اس کا جو ٹیکسٹ ہے یہ کہتے ہیں کہ who ever accepts or attempts to obtain or accept or agrees to accept، جو لا ہے اس نے جو اسکوپ ہے اس کو براڈ رکھا ہوا ہے، کیونکہ صرف جو ایکچوئل منی ہے نا لینا اس سیکشن میں ضروری نہیں ہے۔ 3 سچویشنز جو ہے وہ اس میں انف ہیں۔ وہ کیا ہے؟ ایکسیپٹ، attempts to obtain اور agrees to accept، یعنی ایکسیپٹ کرنا، لینے کی کوشش کرنا، یا لینے پر ایگری ہونا، یعنی ڈیل اٹ سیلف جو ہے نا وہ کرمینل بن سکتی ہے۔ اینی گریٹیفیکیشن، اب گریٹیفیکیشن جو ہے وہ صرف کیش نہیں ہے، اس کو ہم پریویس ایک لیکچر میں ڈیٹیل کے ساتھ دیکھ چکے تھے کہ گریٹیفیکیشن کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ یعنی گریٹیفیکیشنز جو ہے نا اس میں جو ہے کوئی بھی فائدہ شامل ہو سکتا ہے، اس میں منی بھی شامل ہو سکتی ہیں، گفٹ، پراپرٹی، فیور، یہ پولیٹیکل ایڈوانٹیج، کوئی جاب حاصل کرنا، کوئی بھی چیز، ٹھیک ہے؟ یہ براڈ کنسیپٹ ہے، بہت براڈ کنسیپٹ ہے۔ فار ہم سیلف اور اینی ادر پرسن، یعنی چاہے وہ خود وہ کرے جو بینیفٹ ہے ڈائریکٹلی بینیفٹ لے، یا کسی دوسری کے لیے جو ہے وہ کیا کرے؟ ارینج کرے۔ چاہے یعنی اگر کوئی کسی کو کہتا ہے نا ٹھیک ہے میں تمہیں پناہ دیتا ہوں تو میری بائی کی جاب لگوا دے، ٹھیک ہے؟ یا یہ کہتا ہے فار ایگزامپل کہتا ہے کہ میں کیس دبا دیتا ہوں، تم ایسا کرو کہ میری بائی کو نا پلاٹ دے دو، تو پھر بھی جو ہے یہ کیا ہے وہ اس میں جو ہے نا شامل ہے۔ اور اینی ریسٹیٹیوشن آف پراپرٹی ٹو ہم سیلف اور اینی ادر پرسن، یہاں پہ تو اس کی بات ہے نا کسی بھی جسم کی گریٹیفیکیشن کے لیے، اور یہاں پہ جو ہے یہ پھر ریسٹیٹیوشن آف پراپرٹی کی بات ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ کہ چاہے آپ اپنے لیے وہ کرواتے ہو یا جو ہے وہ آپ اپنے کسی رشتہ دار، دوست یا فیملی کے لیے بھی کرواتے ہو۔ ان کنسیڈریشن آف دس کنسیلنگ ان offense، یعنی کرائم کو ہائڈ کرنے کے بدلے میں جو ہے یعنی کنسیڈریشن اس کے بدلے میں جو ہے کیا لینا؟ کنسیڈریشن یعنی ریوارڈ لینا، اور
of his screening any persons from legal punishment for any offense. यानी स्क्रीनिंग का क्या मतलब है? अफेंडर को लॉ से बचाना. फॉर एग्जांपल एक्यूज्ड को हाइड करना, कंप्रोमाइज अरेंज करना, पुलिस को मिसलीड करना, ठीक है. और ऑफ हिज not proceeding against any person for the purpose of bringing him to legal punishment. या जो है यानी not proceeding against any person, यानी लीगल एक्शन जो है वो इंटेंशनली ना लेना. फॉर एग्जांपल कंप्लेनेंट पैसा लेकर जो है एफआईआर विदड्रॉ कर दे इन नॉन कंपाउंडेबल सीरियस ऑफेंस कंटेक्स्ट में, ठीक है. ओके, यहाँ पे एक टर्म मुझसे मिस हो गया था, ये रिस्टिट्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी. ये रिस्टिट्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी है ना, इसका मतलब होता है जो चोरी शुदा माल होता है ना या जब्त शुदा जायदाद होती है उसका वापस मिलना. कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर डाकू है वो आपसे ये कहे कि मेरे खिलाफ गवाही मत दो, मैं तुम्हें तुमसे मैंने जो कुछ चुराया हुआ है वो मैं तुम्हें वापस कर देता हूँ, तो इसको फिर रिस्टिट्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी कहते हैं. नहीं, यानी जो ये नॉन प्रोसीडिंग है ना, इसमें कोई उसके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई जो है ना करना या अपनी जो गवाही है वो वापस लेना, तो फिर ये नॉन प्रोसीडिंग में शामिल हो जाएगा. इस मकसद के लिए फॉर द पर्पस ऑफ ब्रिंगिंग हिम टू लीगल पनिशमेंट, ताकि उसको क्या हो, सज़ा जो है वो ना हो सके. अब अगर यानी ये जो गिफ्ट ग्रेटिफिकेशन जो चीज़ भी ली जा रही है, अगर ये उन ऑफेंसेस में ली जा रही है जिसमें ऑफेंडर ने कैपिटल ऑफेंस कमिट किया है, इफ द ऑफेंस इज पनिशेबल विद डेथ, सो उस जो हार्बर होगा उसकी जो पनिशमेंट होगी इम्प्रिजनमेंट ईदर डिस्क्रिप्शन 7 ईयर तक एक्सटेंड हो सकती है और प्लस फाइन भी लगेगा. अगर वो जो है इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ या विद इम्प्रिजनमेंट है, यानी जो प्रिंसिपल ऑफेंस है ना उसकी बात हो रही है, तो फिर जो उस जो हार्बर है उसकी जो सज़ा होगी वो एक्सटेंड हो सकती है 10 ईयर तक. shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 year. यानी ये तो उसकी सज़ा है ना कि अगर जिसने ऑफेंस कमिट किया है, अगर वो इम्प्रिजनमेंट उसकी जो एक्चुअल ऑफेंस है और जो प्रिंसिपल ऑफेंस है उसकी सज़ा अगर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ है या इम्प्रिजनमेंट है जो 10 साल तक बढ़ सकती है, तो फिर जो हार्बर होगा उसकी जो सज़ा होगी वो क्या होगी, वो 3 साल तक एक्सटेंड हो सकती है, प्लस फाइन भी उसके ऊपर लगेगा. और अगर ऑफेंस जो है जो प्रिंसिपल ऑफेंस है ओके पनिशेबल विद इम्प्रिजनमेंट नॉट एक्सीडिंग 10 ईयर, अगर उसकी सज़ा जो है 10 साल से कम है, तो शिल बी पनिश विद इम्प्रिजनमेंट ऑफ डिस्क्रिप्शन, तो फिर जो हार्बर होगा ना उसको सज़ा जो है वो 1/4 और जो ओरिजिनल जो प्रिंसिपल ऑफेंस की सज़ा होगी उसकी सज़ा उसको मिलेगी. और या जो है उसके ऊपर फ़ाइन लगेगा या जो है इम्प्रिजनमेंट पर फ़ाइन दोनों जो है वो लग सकते हैं. यानी इस सेक्शन की 212 और 213 की जो सज़ाएँ हैं ना, ये इस बात पर डिपेंड करती हैं कि जिस जुर्म को हार्बर किया गया यानी 212 में, या जिस जुर्म को क्या कहते हैं गिफ्ट लेकर या पैसे लेकर दबाया गया, उसकी अपनी जो असली सज़ा है वो कितनी संगीन थी. तो अगर ज़्यादा संगीन होगी तो फिर हार्बर की सज़ा भी उतनी ही संगीन होगी. अगर प्रिंसिपल ऑफेंस की सज़ा कम होगी तो फिर जो है जो हार्बर होगा उसकी भी सज़ा क्या होगी, उसकी भी सज़ा कम होगी, हार्बर जो है. सो अब हम इन सेक्शंस का जो लिंक है ना वो सीआरपीसी के साथ देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक क्वेश्चन जो है वो आपके माइंड में अराइज हो सकता है कि जब पाकिस्तान में जो राजीनामा है यानी कंप्रोमाइज़ है, अगर वो लीगली जायज़ है तो फिर पैसे लेकर दुश्मनी ख़त्म करना जो है वो सेक्शन 213 में तो हम ये देख रहे हैं ना कि चाहे आप गिफ्ट लेते हो या पैसे लेते हो तो फिर 213 आएगा. तो फिर ये 213 जो है ये जुर्म क्यों है, तो उसके लिए हमें सीआरपीसी जो है वो इसका जवाब देगी. बल्कि सीआरपीसी के साथ लिंक इस्टेब्लिश करने से पहले हम जो सेक्शन नंबर 214 है ना उसको देख लेते हैं, क्योंकि ये लिंक इन सेक्शंस के साथ भी कनेक्टेड है, तो फिर हम एक साथ इसको समझ लेंगे. सो जो सेक्शन नंबर 214 है ये कहता है ऑफरिंग गिफ्ट और रिस्टोरेशन ऑफ प्रॉपर्टी इन कंसिडरेशन ऑफ स्क्रीनिंग ऑफेंडर. इन टर्म्स पर गौर करें. देखिए जो 213 है उसमें ये टर्म यूज़ हुआ है वो है टेकिंग गिफ्ट एट्सेट्रा. यहाँ पे बात हो रही है ऑफरिंग गिफ्ट की, ठीक है. और दूसरा जो है यहाँ पे बात हुई है रिस्टिट्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी, और यहाँ पे जो है बात हुई है इस सेक्शन में रिस्टोरेशन ऑफ प्रॉपर्टी.
یعنی جو سیکشن نمبر 213 ہے نا، یہ فائدہ لینے والے چاہے وہ گواہ ہو چاہے وہ وکٹم ہو اس کے لیے ہے، جبکہ جو سیکشن نمبر 214 ہے یہ جو ایکٹیو رول پلے کرنے والا ہے نا، یعنی فائدہ دینے والا جو ہے، آپ اس کو کہہ سکتے ہو کہ فار ایگزامپل اگر کوئی رشوت دینے والا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ اس کے لیے ہے۔ ان جرم صرف کیش دینے پر نہیں بنتا، اگر آپ نے صرف آفر کیا یا زبانی راضی ہوئے تو پھر بھی جو ہے یہ جرم ہے مکمل ہو جاتا ہے، اور یہ ہمیں یہاں پہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کہتے ہیں نا کہ ہو ایور gives or causes or offers to agree to give، whoever gives دیتا ہے، اگر کیونکہ یہ دینے والی کے لیے ہے نا جو رشوت دینے والا ہے، اور causes or offers are agree to gives or cause any gratifications to any person، یعنی یہاں پہ جو لا ہے وہ پنش کرتا ہے کس کو؟ دینے کو، causes یعنی دلوانے کو، یا آفر کرنے کو، یا اگری کرنے کو، ٹھیک ہے، یعنی یہ جو سیکشن ہے نا، اس میں اگر کوئی بندہ جو ہے پیسہ یا کوئی بینیفٹ اس لیے دیتا ہے کہ کرمینل بچ جائے یا کیس جو ہے وہ دبا دیا جائے، تو پھر سیکشن 214 جو ہے وہ لگتا ہے۔ اب ریٹیفیکیشن جو ہے اس کو تو ہم نے دیکھ لیا ہے، اور ٹو ریسٹور اور کاز دا ریسٹوریشن آف اینی پراپرٹی ٹو اینی پرسن۔ اب یہاں پہ جو اینی پرسن لکھا ہوا ہے نا، اب اس میں تو یہ جو دینے والا ہے وہ کسی کو بھی دے سکتا ہے نا، اب وہ کسی ہوتا ہے وہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ وٹنس بھی ہو سکتا ہے، وہ پولیس کنٹیکٹ آنسر پولیس میں بھی کوئی ہو سکتا ہے، کوئی میڈیٹر بھی ہو سکتا ہے، کوئی کمپلیننٹ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اور ریسٹور کا کیا مطلب ہے؟ اور تو ریسٹور یعنی کبھی جو ہے جو ڈائریکٹ پیسہ ہے نا، سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ کیش نہیں دیا جاتا، اس کی بجائے اگر کوئی اسٹولن پراپرٹی ہے وہ واپس کرنے کا پرومس ہوتا ہے، یعنی اگر کوئی جو ہے کسی سے موبائل چورا لیتا ہے تو پھر وہ اس کو کہتا ہے کہ میں آپ نے اوپر کیس نہ کرے، میں آپ کو نا موبائل جو ہے وہ واپس کر دیتا ہوں۔ سو یہ جو سیکشن ہے یہ اس طرح کے کیسز کو ڈیل کرتا ہے، لیکن ان سیریس کنٹیکسٹ۔ سو آگے کہہ رہے ہیں کہ in consideration of that person's concealing an offense or of screening any person from the legal punishment of any offense، یہ سیم وہی ٹیکسٹ ہے جو اوپر کے سیکشن میں ہم نے دیکھا، اور آپ کے جناب proceeding against any person for the purpose of bringing him to legal punishment، یعنی کنسیڈریشن جو ہے یہ کیا ہونی چاہیے؟ کنسیڈریشن یہ ہے کہ تاکہ جو سامنے والا شخص ہے وہ یعنی اصلی جرم کو چھپائے یا مجرم پہ دہیں گرفتاری اور قانونی کی جو سزا ہے اس سے اس کو بچا سکے۔ سو اگر آپ یہ جو گفٹ یا ریسٹوریشن آف پراپرٹی کنسیڈریشن میں دے رہے ہو نا کسی کو، اگر وہ جو آفینس ہے وہ کیا ہے، وہ وہی کنسیپٹ اوپر والا ہے کہ اگر وہ ایسا آفینس ہے جس کی پنشمنٹ جو ہے قانون میں ڈیتھ تھی، be punished if occupied with imprisonment of either description for a term which may extend to، تو اس کی سزا 7 ایئر ہوگی پلس فائن ہوگا۔ اگر وہ کوئی ایسا آفینس ہے جس کی سزا جو ہے قانون میں لائف امپریزنمنٹ ہے یا جو ہے امپریزنمنٹ ہے جو کہ 10 سال تک ہے، تو پھر جو دینے والا ہوگا نا، جو آفر ہوگا گفٹ کو یا ریسٹوریشن آف پراپرٹی کو، تو اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ ایدر ڈسکرپشن امپریزنمنٹ 3 سال تک پلس فائن لگے گا۔ اور اگر وہ کسی ایسے آفینس میں گفٹ وغیرہ جو ہے یا ریسٹوریشن آف پراپرٹی آفر کرتا ہے جو پرنسپل آفینڈر ہے جس کی سزا جو ہے 10 سال سے کم ہے، تو پھر اس کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ کیا ہوگی؟ یہ پھر وہی سیم کنسیپٹ ہے کہ 1/4 آف جو دا پرنسپل آفینس ہے۔ اوکے، لنگوسٹ ٹرمز پرووائڈیڈ فار دا پنس، فائن بھی لگ سکتا ہے یا دونوں بھی جو ہے لگ سکتے ہیں۔ ایکسیپشن: The provisions of section 213 and 214 don't extend to any case in which the offense may lawfully be compounded، یعنی جو پنشمنٹ کا کنسیپٹ ہے نا 213 میں اور 214 میں، یہ کیا ہے؟ یہ پیرالل چلتا ہے۔ سو یہاں پر اب ہم دیکھتے ہیں یہ، کیونکہ اس ایکسیپشن کو دیکھ لیں، کیونکہ یہ اس کا جو ہم نا ایک امپورٹنٹ لنک CRPC کے ساتھ اسٹیبلش کرنے والے ہیں۔ یہ کہتا ہے کہ 213 اور 214 جو ہے نا، یہ کیا ہے؟ No, don't extend to any case in which the offense may lawfully be compounded۔ اب یہ ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا کہ کون سے offense جو ہے وہ compounded ہے اور کون سے جو ہے نہیں ہے؟ تو اس کے لیے ہمیں CRPC میں جانا پڑے گا۔ جو CRPC کا سیکشن نمبر 345 ہے وہ ہمیں compoundable offenses کے بارے میں بتاتا ہے۔ سو یہ ہے کرمینل پروسیجر کوڈ اور یہ ہے اس کا 345 سیکشن، یہ بات کرتا ہے compounding offenses کی۔
the offense is punishable under this section of the Pakistan Penal Code specified in the first two columns of the table. Next following may be compounded by the person mentioned in the third column of the table. یہ ایک ٹیبل ہے، اس میں 3 ٹیبلز جو ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں. فرسٹ جو ہے وہ offense ہے، سیکنڈ ہے پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن دیا گیا ہے، کیونکہ یہ کرمنل پروسیجرل لا ہے نا، اور جو PPC ہے وہ سبسٹانٹیو لا ہے. تو یہ تو پنشمنٹ ایکسٹیبلش کر دیتا ہے. پھر جو پنشمنٹ دی کیسی جائے گی، ٹھیک ہے، جو پورا طریقہ کار ہوگا وہ جو ہے وہ ہمیں پھر جو CRPC ہے وہ بتائے گا. تو یہ PPC کے سیکشنز ہیں، یہ بتا رہے ہیں کہ پرسن بائی ہوم offense may be compounded. سو اب ہم دیکھتے ہیں اس کو ڈیٹیل میں. دیکھیں یہ جو ٹیبل ہے نا، یہ لکھا ہوا ہے uttering words etc with deliberate intent to wound the religious feeling of، یعنی یہ اس کی نا آپ اس کو کیا کہہ سکتے ہیں، ایکسپلینیشن ہے. اور یہ جو ہے یہ پاکستان پینل کوڈ کے جو ہے یعنی باقاعدہ جو ہے سیکشنز ہے. تو یہ کہہ دیں کہ اگر کوئی فار ایگزامپل ان میں سے کوئی offense کمٹ کر لینا، اور پھر اس میں اگر کوئی پیسے وغیرہ دے دے، کیونکہ ابھی جو ہم سیکشن پڑھ رہے ہیں 213 214 وہ تو یہی ہے نا کہ پیسے لینا جو ہے قانون میں جرم ہے، یا کوئی گفٹ وغیرہ لینا یا دینا وہ سب جرم ہے قانون میں. لیکن یہ وہ offenses ہیں اس ٹیبل میں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ اس میں اگر کوئی کسی کو پیسے لے. اب دیکھیں میں اس کو اسکرول کری ہوں، آپ 213 214 کو دیکھیں، یہ آپ کو نظر نہیں آئیں گے. تو صرف یہ جو offenses جو اس ٹیبل میں ہے، اس میں اگر کوئی پیسے لے دے یا سارا جو بھی معاملہ کرے، تو اس میں کیا ہوگا کہ ان کے اوپر جو ہے نا پھر وہ جو کیا نام ہے جو 213 214 سیکشن تھے نا، وہ اس کے اوپر جو ہے PPC کے وہ نہیں لگیں گے. یہ دیکھیں یہ وہ offense ہے، ٹھیک ہے. اوکے سو یہ وہ offenses ہیں. سو جب بھی کوئی offense ہو جائے تو آپ نے یہ لسٹ چیک کرنی ہے کہ کیا یہ offense جو ہے، یعنی وہ جو پرنسپل offense ہے آپ نے اس لسٹ میں چیک کرنا ہے. اگر وہ offense جو ہے وہ اس لسٹ میں موجود ہوا تو پھر جو ہے 213 214 جو ہے نا آپ اس کے اوپر نہیں لگوا سکتے، ٹھیک ہے، وہ نہیں لگ سکتا. لیکن ان کچھ سیکشنز کے علاوہ پاکستان پینل کوڈ کی جتنی باقی سیکشنز ہیں، اگر اس میں کوئی پیسے لیتا ہے، گفٹس لیتا ہے، یا ریسٹوریشن آف پراپرٹی کرتا ہے، یا آفر کرتا ہے، تو پھر یہ پاکستان پینل کوڈ کی یہ جو سیکشنز ہیں نا، یہ اس کے اوپر جو ہے وہ اپلائی ہو سکتے ہیں. اب آپ یہ بھی کہیں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ دیکھیں اس میں تو کچھ سیویئر قسم کی وہ بھی موجود ہے، offenses بھی موجود ہے، جو آپ کو یہ آپ کو 302 نظر آئے گا. یہ سارے قتل کے offenses ہیں. پھر اس کے بعد یہ ہرٹ ٹو بی offenses ہے، کتنے سیریس نیچر کے offenses ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ یہ کیوں؟ تو یہ اس وجہ سے کہ پاکستان پینل کوڈ میں یہ اس سیکشن میں یہ جو offenses شامل ہیں نا، یہ جو اسلامی قانون ہے نا قصاص دیت کا، اس کے تحت جو ہے یہ شامل کیے گئے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو مائنر کرائمز ہیں جیسے چوری، ڈیفیمیشن اور کرمنل ٹریسپاس بھی یہ سب جو ہے یہ اسی ٹیبل کا جو ہے حصہ ہے، آپ کو نظر آئیں گے، ٹھیک ہے. یہ جو قصاص دیت کا قانون ہے نا اس کے اندر جو ہے یہ ڈالے گئے ہیں، کیونکہ پاکستان پینل کوڈ بھی جو سیکشن نمبر 53 ہے وہ پنشمنٹ بتاتا ہے نا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ چیپٹر نمبر 3 ہے، پنشمنٹ سے سٹارٹ ہوتا ہے. پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن نمبر 53 ہے وہ ایک 11 قسم کی 10 قسم کی سزائیں جو ہیں وہ بتاتا ہے. اور اس میں آپ کو یہ نظر آئے گا فرسٹ نمبر پہ قصاص ہے، سیکنڈ نمبر پہ دیت ہے، عرش، دمن، تعزیر، یہ ساری کیا ہے، یہ جو ہے اسلامی سزائیں ہیں. تو اگر کوئی جو ہے کسی کا قتل کر دیتا ہے اور وہ بدلے میں جو ہے دیت کیا ہوتا ہے، یعنی پیسے ہی ہوتے ہیں نا، اور اس قتل کے بدلے میں اگر وہ دیت کے اماؤنٹ دے دیتے ہیں تو پھر ان کے اوپر یہ جو سیکشنز ہیں نا یہ کیا ہوں گے، یہ نہیں لگیں گے. سو اس وجہ سے یہ ایکسیپشن دی گئی ہے کہ the provision of section 213 and 214 don't extend to any case in which the offense may lawfully be compounded. یعنی compounding offenses تک یہ سیکشنز جو ہیں یہ ایکسٹینڈ نہیں ہوتے. اور compounded offense ہم نے اس ٹیبل میں دیکھ لیے. سو اس ٹیبل کے علاوہ جو سیکشنز ہیں نا وہ کیا ہیں، ان میں جو ہے یہ ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے. سو اب ہم دیکھتے ہیں سیکشن نمبر 215 کو. یہ کہتا ہے ٹیکنگ گفٹ ٹو ہیلپ ٹو ریکور اسٹولن پراپرٹی ایکسیپٹ رائٹ.
सो ये जो सेक्शन है ये उन लोगों को टारगेट करता है जो स्टोलन प्रॉपर्टी रिकवर करवाने के नाम पे सीक्रेटली जो है क्रिमिनल से डील करते हैं। सो ये कहते हैं कि हु एवर टेक्स और एग्रीज और कंसेंट to take any gratification under pretense, okay, under pretense or on account of helping any person to recover any movable property of which he shall have been deprived of any offense punishable under this code. Okay, so punishable under this code यानी वो क्या होगा अगर उसको डिप्राइव्ड किया गया है इस सेक्शन के अंडर कि क्या चाहे फ्रॉड हो, थेफ्ट हो, कोई भी डिकॉयटी हो, कोई भी वजह जो है वो हो सकती है। लेकिन बात ये है कि ये जो 215 है ये कब लगता है, ये कब जुर्म बनता है? ये जुर्म तब बनता है जब कोई शख्स जो है वो क्या करता है, बदनीयती की बुनियाद पर वो यानी अंडर प्रीटेंस किसी आम शहरी से अगर वो पैसे लेता है या गिफ्ट लेता है, यानी टेकिंग गिफ्ट की बात हो रही है, ग्रेटिफिकेशन की बात हो रही है। सादा ज़बान में ग्रेटिफिकेशन जो है बहुत एक ब्रॉड टर्म है। तो अगर वो लेता है ग्रेटिफिकेशन या एग्री करता है या कंसेंट देता है टू टेक, यानी अभी ली नहीं है, लिए नहीं है, कंसेंट दे देता है, तो ये तीनों कंडीशन जो है वो अगर फुलफिल हो रही हैं तो ये ऑफेंस के लिए काफ़ी है। लेकिन इस नीयत के साथ, इस बदनीयती के साथ, on the account of helping any person to recover any movable property of which he shall have been deprived, यानी वो क्या कहता है कि वो उसको कहता है कि आप मुझे कोई ग्रेटिफिकेशन दो, यानी कोई फ़ायदा पहुंचाओ इस हवाले से कि वो उसको कहता है कि मैं आपका जो चोरी शुदा माल है, चाहे वो डाकू लेके गए हैं, ठीक है, और कोई भी जो मूवेबल प्रॉपर्टी है वो उसको कहता है कि मैं आपको ना जो है वापस जो है करवा दूंगा। यानी ये जो अंडर प्रीटेंस है, यानी इसमें क्या है कि इसमें जो पर्सन है ना वो ऑफन मीडिएटर या रिस्क्यू बनकर जो है वो एंटर करता है। यानी अक्सर लोग यही कहता है ना कि फॉर एग्जांपल अगर किसी का मूवेबल प्रॉपर्टी जो है कोई चोरी करके ले गया है तो उसको कहता है कि मैं चोरों को जानता हूँ, तुम मुझे पैसे दो, मैं जो है तुम्हारी गाड़ी जो है रिकवर करवा दूँगा। तो इस तरह की वो जो शीशी बगाड़ने वाले लोग होते हैं, ठीक है, तो वो जो मूवेबल प्रॉपर्टी है चाहे किसी भी वजह से उससे अरे डिप्राइव हो गई हो, लेकिन वो जो वजह है वो ऑफेंस होना चाहिए पनिशेबल अंडर दिस कोड। और उसमें क्या एग्जांपल शामिल है, थेफ्ट हो सकता है, रॉबरी, एक्सटॉर्शन, स्नेचिंग, ठीक है, unless he uses all means in his power to cause the offender to be apprehended and convicted। यानी यहाँ पे ये बात हो रही है कि इस सेक्शन के अंदर जुर्म जो है अगर कोई मूवेबल प्रॉपर्टी है ना, अगर कोई अपनी प्रॉपर्टी से डिप्राइव्ड हो गया है तो जो प्रॉपर्टी है उसको छुड़वाना जो है वो इलीगल नहीं है। इलीगल ये तब बन सकता है, यानी यहाँ के मिनजरियल शो होता है कि अगर आप क्या करते हैं, अनलेस ही यूजेस ऑल मीन्स इन हिज पावर टू कॉज द ऑफेंडर टू बी अप्रीहेंडेड, वो क्या करता है कि वो ऑफेंडर को बचाता है। और यानी अगर आप पुलिस की मदद करते हैं चोर को पकड़वाने में तो फिर तो ठीक है, फिर तुम्हें जुर्म नहीं बनेगा। अगर आपका मकसद क्या है कि जो चोर है आप उसको बचाना चाहता है और पीछे पीछे से पैसे लेकर जो है माल जो है वो वापस करवा देते हैं, तो फिर जो है ये इस सेक्शन के अंदर क्या है, ये पनिशेबल है। और फिर ऐसा शख्स को ये टेकिंग गिफ्ट या ग्रेटिफिकेशन वाला शख्स है ना, उसकी जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी, 2 ईयर तक एक्सटेंड हो सकती है, फाइन या दोनों जो है वो लग सकते हैं। यानी जो सेक्शन 215 है ये तब लगती है जब कोई शख्स जो है वो नोटिफिकेशन लेता है, ठीक है, किस चीज़ के लिए, टू रिकवर स्टोलन प्रॉपर्टी, जबकि वो फेल होता है कि वो जो मुजरिम है उसको वो क्या करे, वो उसको पकड़वाए, बल्कि वो उल्टा जो है क्या कहते हैं उसकी एक तरह से मदद करता है जो ऑफेंडर होता है। सो अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर 216 को। ये बात करते हैं हार्बरिंग ऑफेंडर। ये जो हार्बरिंग ऑफेंडर है इसको हमने सेक्शन नंबर 212 में भी देखा ना, हु हैज़ एस्केप्ड फ्रॉम कस्टडी और हुज एप्रीहेंशन हैज़ बीन ऑर्डर। सो जो सेक्शन नंबर 216 है ये सेक्शन नंबर
212 کا ایڈوانس اسپیشلائزڈ ورژن ہے، کیونکہ 212 میں جو ہے جنرل افینڈر کو ہاربر کرنے کی بات ہوئی تھی، جبکہ جو 216 ہے اس میں ہم جو آلریڈی اسکیپ ہو چکا ہے یا اگر کوئی وانٹڈ افینڈر ہے اس کو ہاربر اگر کیا جا رہا ہے تو اس کی بات جو ہے وہ ہو رہی ہے. سو اس کا ٹیکس کیا کہیں کہ وین ایور اینی پرسن کنوکٹیڈ، یہ کنوکٹ ہو چکا ہے آف اور چارج ود ان offense، یا اس کے اوپر کوئی چارج ہے، لگا ہوا ہے، کریمنل چارج ہے، بینگ ان lawful custody، lawful custody میں اگر وہ ہیں فار دیٹ offense escape from such custody، یعنی اس میں دو کیٹیگریز کور ہو رہی ہیں، ایک تو کنوکٹیڈ پرسن، دوسرا میئرلی چارج پرسن. ٹھیک ہے، اب کنوکشن جو ہے ضروری نہیں ہے، وانٹڈ ایکیوز جو ہے وہ بھی اس میں کیا ہو سکتا ہے، انپ ہو سکتا ہے. اور لافل کسٹڈی سے کیا مراد ہے کہ اگر فار ایگزامپل وہ پولیس جو لاک اپ ہیں اس سے اگر وہ بھاگ جائیں، یا کورٹ کسٹڈی سے بھاگ جائیں، یا جیل سے اگر وہ فرار ہو جائیں، ٹھیک ہے، تو پھر جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کیا ہوگا کہ یہ سیکشن لگ سکتا ہے. اور وین ایور اے پبلک سرونٹ ان دا ایکسرسائز آف دیٹ lawful duty or power of such public servant orders a certain persons to be apprehended for an offense، یعنی یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ اگر کوئی پبلک سرونٹ ہے وہ اپنی آفیشیل کیپیسٹی یعنی سچ پبلک سرونٹ اپنی lawful پاور کے ساتھ ایکسرسائز کرنے کے لیے orders a certain person to be apprehended for an offense، جو کہ کسی offense کے لیے یعنی کیا ہے، وانٹڈ ہے، یعنی جو پبلک سرونٹ ہے نا ان کو آرڈر مل چکا ہو کورٹ کی طرف سے، یا پبلک اگر کوئی اتھارٹی ہے پبلک سرونٹ ہے اس کی طرف سے، کہ جو افینڈر ہے اس کو کیا کیا جائے، اس کو یعنی پکڑا جائے. یعنی اس کا سب سے جو بڑا مطلب ہے وہ یہ ہے کہ جو عدالت ہے نا اسے اشتہاری مظلم جو پروکلیمڈ افینڈر ہے نا وہ اس کو ڈکلیئر کر چکی ہو. یعنی بات کیا ہو رہی ہے کہ اگر آپ کسی ایسے شخص کو ہاربر کر رہے ہو جو بھاگا ہوا ہے یا وہ پروکلیمڈ افینڈر ہے، whoever knowing of such escape or order for apprehension harbor or conceal that person، یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو whoever ہے، whoever کون ہے، یہ ہے نا جو افینڈر کو ہاربر کر رہا ہے، اس کو اگر 100% علم ہے آف سچ اسکیپ کہ وہ جو ہے جیل سے بھاگا ہوا ہے، یا اس کو اس بات کا بھی علم ہے کہ وہ جو ہے کیا کہتے ہیں کورٹ سے نا اس کی جو اریسٹ وارنٹ ہے وہ جو ہے جاری ہو گئے، یعنی بندہ جو ہے وہ اشتہاری ہے، پھر بھی اگر وہ اس کو ہاربر کرتا ہے یا کنسیل کرتا ہے، اور کس انٹینشن کے ساتھ، اس انٹینشن کے ساتھ آف پریونٹنگ ہم، یعنی اس کو بچا رہے ہیں فرام بینگ اپریہینڈڈ، یعنی اس کی جو انٹینشن ہے وہ واضح ہونی چاہیے. اور انٹینشن کیا ہونی چاہیے کہ سخت کے پر وہ اس گرفتاری اور اس کو جو لیگل پنشمنٹ ہے وہ اس سے جو ہے بچانے کے لیے یہ جو اسکریننگ ہے نا یہ ہونی چاہیے. تو پھر جو ایسے شخص ہیں جو ہاربر کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اس کو جو سزا ملے گی اس فالوئنگ اس میں ملے گی. یہ طریقہ کار بتائے گئے کہ اگر وہ جو ہے جیل میں اس سزا سے بھاگا ہوا ہے، یعنی lawful custody سے ہم یہی کہیں گے کہ if the offense for which a person was in custody or is ordered to be apprehended is punishable with death، اگر اس نے کوئی ایسا جرم کیا ہے جس کی سزا جو ہے قانون میں ڈیتھ ہے، تو پھر اس کی جو ہاربر پرسن ہوگا اس کی سزا جو ہوگی وہ کیا ہوگی، ایکسٹینڈ ٹو 7 ایئر تک ہو سکتی ہے. یعنی اگر آپ کسی ایسے شخص کو بچا رہے ہو جس نے اتنی ایسا جرم کیا ہے جس کی سزا جو ہے وہ ڈیتھ پینلٹی ہے لاء میں، اور وہ یا تو lawful custody سے بھاگا ہوا ہے یا کسی ایسے جرم میں چارج ہے، یعنی پولیس کو مطلوب ہے، وانٹڈ ہے، یا جو ہے وہ اشتہاری ہے، تو پھر آپ کو کیا ہوگا، 7 سال کی سزا جو ہے ایسے شخص کی مدد کرنے میں جو ہے آپ کو مل سکتی ہے، اور پلس فائن بھی لگ سکتا ہے. اگر اس شخص نے جس کو آپ بچا رہے ہو اس نے کوئی ایسا جرم کیا ہے جس کی امپریزنمنٹ لائف امپریزنمنٹ ہے یا امپریزنمنٹ ہے جو کہ ایکسٹینڈ ٹو اوکے، اگر وہ 10 سال تک کی سزا ہے تو پھر جو ہاربرر ہوگا، جو بچانے والا شخص ہے، اس کی سزا جو ہے وہ 3 ایئرس تک ہوگی ود اور ود آؤٹ فائن. یہ کورٹ کی ڈسکریشن کے اوپر ہے، ادھر ڈسکرپشن کہ وہ سمپل امپریزنمنٹ دے یا جو ہے وہ وگرس امپریزنمنٹ دے. اور اگر جو شخص ہے اگر اس نے کوئی ایسا جرم کیا ہے جس کی جو امپریزنمنٹ ہے
وہ ایکسٹینڈ ٹو 1 ایئر اینڈ ناٹ ٹو 10 ایئر، یعنی 10 سال سے کم ہے تو پھر جو ہے اس کی جو اگر آپ کسی ایسے شخص کو بچاتے ہو تو پھر جو آپ کی سزا ہوگی وہ کیا ہوگی، وہی سیم ہوگی جو اوپر کے سیکشنز میں جو ہم نے دیکھا، 1/4 آف دا جو پرنسپل آفینس ہے اس کی. offense in this section includes same وہی بات ہو رہی ہے، اس کو ہم اوپر دیکھ چکے ہیں. include also any act or omissions of which a person is alleged to have been guilty out of Pakistan. offense جو ہے اس میں ایکٹ اور omission دونوں جو ہے اس میں شامل ہے. اور guilty out of Pakistan یعنی اگین اسکوپ کو وائڈر کر رہا ہے. extra territorial if he had been guilty of it in Pakistan would have been punishable as an offense. یعنی اگر کوئی ایسا شخص ہے جو یہ اوپر کی جرائم کرتا ہے، پاکستان اب واپس آتا ہے، آپ اس کو بچاتے ہو، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوگا، پھر بھی اگر آپ اس کو ہاربر کرتے ہو نا تو یہ آفینس ان جرائم کے لیے بھی ہے. اگر وہ جرائم جو ہیں چاہے پاکستان سے باہر کیے گئے ہوں لیکن اگر شخص جو ہے وہ پاکستان میں اس کو ہاربرنگ مل رہی ہے تو تب بھی جو شخص مدد کرنے والا ہوگا اس کو سزا ملے گی. یعنی یہ جو ہے نا، یہ جو سیکشن 12 میں ہم نے دیکھا تھا، یہ اسی ایکسپلینیشن کی کہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایکسپینڈڈ انٹرنیشنل ورژن ہے. یہاں تک تو ہو گیا نا کہ اس کو پھر وہی آفینس کی سزا ملے گی. اینڈ فار وچ ہی از انڈر اینی لا ریلیٹنگ ٹو ایکسٹریڈیشن، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ بات جو ہے وہ کس کی ہو رہی ہے، یعنی ایکسٹریڈیشن لا کے ساتھ لنک ہے. یعنی فار ایگزامپل اگر فارن اسٹیٹ جو ہے اس پرسن کو لیگلی ڈیمانڈ کر سکتی ہو یا وہ ایکسٹریڈیٹیبل کیٹیگری میں اگر ہو، یعنی رینڈم فارن ایلیگیشن جو ہے وہ انف نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ یہ کیٹیگری جو ہے یہ اپلائی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. اور ادروائز لائبل ٹو بی اپریہینڈڈ اور ڈیٹین ان کسٹڈی ان پاکستان، یا جو ہے پاکستان کی جو اتھارٹی ہے وہ کیا کر سکتی ہوں، وہ اس شخص کو ڈیٹینڈ یعنی یا اریسٹ جو ہے اس کو کر سکتے ہوں. تو اس سیکشن کے اندر ایسا کوئی بھی ایکٹ ہے اگر اومیجنز ہیں فار دا پرپز آف دس سیکشنز بی ڈیمڈ ٹو پنشیبل، یعنی بھی پنشیبل ہوگا ایز اف دا ایکیوز پرسن ہیز بین گلٹی آف اٹ ان پاکستان. یعنی اگر وہ آفینس پاکستان میں ہوتا اور آپ اس کے لیے اسی طرح لائبل ہوتے. سملرلی اگر ایسا کوئی آفینس ہے، اگر وہ آفینس یعنی ایکٹ اومیجن ہے، اگر وہ پاکستان سے باہر ہو رہا ہے لیکن جو کرنے والا ہے وہ پاکستان میں چھپ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر یہ کنڈیشنز جو ہیں یہ اپلائی ہو رہی ہے، ایکسٹریڈیشن یا اس کو پاکستان کی جو پولیس ہے یا اتھارٹیز ہیں وہ اس کو ڈیٹین کر سکتی ہے، ٹھیک ہے. اب اس میں اگین وہی سیم ایکسیپشن ہے کہ دا پروویژنز ڈزنٹ ایکسٹینڈ ٹو دس کیس ان دا ہاربر اور کنسیلمنٹ از بائی ہسبینڈ اور وائف آف دا پرسنس ٹو بی اپریہینڈیڈ. یہ سیم وہی بات ہے. یہاں پہ ہم نے ایک اس کے ٹائٹل میں ایک ٹرم دیکھا تھا، اوکے، اور وہ یہ ہے کہ whose apprehension has been order. اب یہ جو ٹرم ہے نا یہ کہاں سے آیا ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں. یہ جو ہے جو CRPC کا سیکشن نمبر 87 ہے اور 88 ہے، یہ کنسیپٹ وہاں سے آیا ہے. سو یہ CRPC کا سیکشن نمبر 87 ہے، یہ پروکلیمیشن اینڈ اٹیچمنٹ کی بات کر رہے ہیں. سو جو 87 ہے پروکلیمیشن آف پرسن ایبسکانڈنگ. سو یہ جو سیکشن ہے یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ایبسکانڈر ہے، جب پولیس کسی ملزم کو گرفتار نہیں کر پاتی نا، یعنی وہ چپ کیا ہوتا ہے، تو پھر جو مجسٹریٹ ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جو ہے ایک سیکشن 87 CRPC کے انڈر جو ہے نا وہ ایک سرکاری اشتہار جو ہے پروکلیمیشن جو ہے نا وہ دائر کرتا ہے. اپنی نیوز پیپر وغیرہ میں بھی دیکھا ہوگا کہ فلاں شخص جو ہے پولیس کو مطلوب ہے، اور آج کل تو آپ سوشل میڈیا پہ بھی جو ہے یہ چیز جو ہے نظر آ رہی تھی اور میں اب دکھا بھی دیتی ہوں. تو یہ جو ہے نا اس طرح ہوتا ہے، یعنی اس طرح جو کورٹس ہوتی ہیں، مجسٹریٹ ہوتا ہے وہ اس طرح پروکلیمیشنز آرڈر جو ہے وہ جاری کرتا ہے. اور یہ ایک سوشل میڈیا کی ایک ریسنٹ وہ ہے، یعنی یہ شخص جو ہے یہ وانٹڈ ہے، کسٹی پکچر ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں لکھا ہے شناخت مطلوب ہے، جرم کے خلاف گودرا پولیس کا ساتھ دیں. یہ ملزم تانا سیٹی کوہور پکا پولیس کا چوری کے مقدمہ میں مطلوب ہے. اگر کوئی اس ملزم کو جانتا ہو یا شناخت کرتا ہو تو وہ دیے گئے نمبر پر فوری رابطہ کریں اور اطلاع دینے والے کا نام سیبہ راز میں رکھا جائے گا. یہ اس طرح کی پروکلیمیشنز ہوتی ہے. آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے تو اس وجہ سے ڈیجیٹل میڈیا پہ دیتے ہیں، اور ادروائز ٹی وی پہ بھی اشتہارات چلتے ہیں، نیوز پیپر پرنٹ میڈیا میں بھی دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے.
ओके, सो हम देख रहे थे क्रिमिनल प्रोसीजर रिपोर्ट का सेक्शन नंबर क्या नाम है, हाँ 87 और 88, तो उसकी तरफ जाते हैं। सो ये जो 87 है ये यही बात करता है कि अगर कोई किसी पुलिस को मतलूब हो तो फिर जो है वो 87 के अंडर जो है वो एक सरकारी जो इश्तिहार है वो प्रोक्लेमेशन जो है वो जारी करता है। और फिर जो सेक्शन नंबर 88 वो है CRPC, उसमें ये बात करता है कि अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी ऑफ पर्सन एब्सकॉन्डिंग, यानी जो शख्स जो है वो एब्सकॉन्डर है। सो 88 के अंडर उसकी जो जायदाद है उसको अटैचमेंट करने का हुक्म देता है कोर्ट। जैसे ही एक बंदे पर यानी 87 88 से CRPC की स्टैंप लगती है ना, वो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर जो है वो यानी इश्तिहारी बन जाता है। और उसके बाद जो भी उसे पनाह देगा उस पर सीधा जो है क्या लगेगा, 216 पाकिस्तान पीनल कोड। सो यहाँ पर एक और भी सेक्शन है पाकिस्तान पीनल कोड का, ये उसके साथ थोड़ा सा ओवरलैप करता है, तो उसको क्लियर करना इस वजह से ज़रूरी है ताकि आपके माइंड में जो है जब नेक्स्ट लेक्चर में हम इस सेक्शन को कवर करेंगे तो कोई कन्फ्यूजन ना रहे। क्योंकि ये हार्बरिंग ऑफेंडर हु हैज़ एस्केप्ड फ्रॉम कस्टडी की बात कर रहे हैं या जो है हुज अप्रीहेंडेड हैज़ बीन ऑर्डर। और वो जो सेक्शन है वो है पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन नंबर 225B। ये इसको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। ये कहता है रेजिस्टेंस और ऑब्स्ट्रक्शंस टू लॉफुल एप्रीहेंशन और एस्केप और रेस्क्यू इन केसेस नॉट अदरवाइज प्रोवाइडेड फॉर। इसको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे, लेकिन इसका जो 216 के साथ लिंक है वो इस तरह है। इसको क्लियर करना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि ये जो सेक्शन है ये कहता है कि अगर पुलिस जो है वो इश्तिहारी मुजरिम को पकड़ने, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने उसको घर में छुपाया हुआ है, ठीक है, और वो उसको पकड़ने के लिए आती है और आप जो क्या कहते हो इलीगल ऑब्स्ट्रक्शंस क्रिएट करते हो, कोई रेजिस्टेंस वो करते हो, ठीक है, यानी पुलिस के साथ पुलिस के आगे सामने खड़े हो जाते हो या उनका रास्ता रोकते हो, तो फिर आपके ऊपर जो है 225B और जो 216 है ये दोनों जो है ये लग सकते हैं। लेकिन इन दोनों में फ़र्क सिर्फ इतना है कि वहाँ पे खामोश वो है और यहाँ पे क्या है कि अगर आप रेजिस्टेंस और इलीगल ऑब्स्ट्रक्शंस क्रिएट करते हो तो ये दोनों में जो है ये डिफरेंस है। सो अब हम देखते हैं जो हमारा लास्ट सेक्शन है 216A। ये बात करते हैं पेनल्टी फॉर हार्बिंग रॉबर्स और डकैत, यानी अगर रॉबर्स और डकैतों को अगर कोई हार्बर कर रहा है तो फिर क्या होगा। हु एवर नोइंग और हैविंग रीज़न टू बिलीव दैट एनी पर्सन आर अबाउट टू कमिट, मैंने वो करने वाला है कोई ऑफेंस, कौन सा ऑफेंस, ये जो मेंशन है, और हैव रिसेंटली कमिटेड रॉबरी और डकैती, या जो है वो कर चुके हैं, हार्बर देम और एनी ऑफ देम, ठीक है, उन सब को छुपाता है जो डाकू लुटेरे हैं या उनमें से किसी एक को, विद द इंटेंशन ऑफ फैसिलिटेटिंग द कमीशन ऑफ सच रॉबरी, यानी अगर वो कमिट नहीं हुआ इस स्टेज की ऊपर है तो फिर तो ये फैसिलिटेटिंग हो जाएगा ना, किसी का कमीशन ऑफ ऑफेंस फैसिलिटेशन वाला इंटेंशन हो जाएगा। अब सच रॉबरी और डिकॉयटी अगर वो जो है ऑफ ओके और ऑफ स्क्रीनिंग दिम, अगर वो जो है इस स्टेज के ऊपर है कि वो जो है कमिटेड हो चुका है, ठीक है, कमिटेड हो गया है, तो फिर आप क्या कर रहे हो, ऑफ स्क्रीनिंग देम और एनी ऑफ देम फ्रॉम पनिशमेंट, तो फिर उसके बाद अगर आप उनको हार्बर कर रहे हो तो उसका मकसद क्या है कि आप उनको जो कानून की सज़ा है उससे बचाना चाहते हो। तो फिर कानून कहते हैं कि भाई तुम भी सामने आओ, ठीक है, वह तुम डाकू लुटेरों को बचा रहे हो, तो फिर वो कहता है कि आपकी जो सज़ा होगी वो रिगरस इम्प्रिजनमेंट होगी, ठीक है, जेल में सख्त काम करना पड़ेगा, कितने साल तक, जो 7 ईयर तक एक्सटेंड हो सकती है, और प्लस जो है आपके ऊपर जुर्माना भी लग सकता है। सो इसलिए डाकू लुटेरों को अपने घर में पनाह ना दें और ना ही उनको फैसिलिटेट करें। एक्सप्लेनेशन कहते हैं कि फॉर द पर्पज ऑफ दिस सेक्शन इट इज़ इमटेरियल whether the robbery or dacoity is intended to be committed or has been committed within or without पाकिस्तान। सो ये कह रहे हैं कि इस सेक्शन के पर्पज़ के लिए चाहे जो रॉबरी डिकॉयटी है ये पाकिस्तान के अंदर हो या बाहर, दोनों सिचुएशंस में जो हार्बिंग है ना या पनिश हो सकती है, यानी इट इज़ इमटेरियल। इमटेरियल क्या है, यानी जो लोकेशन है वो क्या है, वो इम्पॉर्टेंट नहीं है इस सूरत में। किस सूरत में, इंटेंडेड टू बी कमिटेड, यानी अभी कमिट नहीं हुई, इंटेंशन है, ठीक है, और जो इससे चोर डकैत लुटेरे हैं ये क्या कर रहे हैं, वो प्लानिंग कर रहे हैं और आप उनको शेल्टर दे रहे हो लाने के लिए कि आओ भाई मेरा हुजरा हाजिर है,
ٹھیک ہے، یا ان کو کسی بھی طرح کی فیسیلیٹیشن دے رہا، یا جو ہے وہ کیا ہے وہ کمٹ ہو چکی ہے، چاہے وہ پاکستان میں ہو یا باہر ہو. سیم وہی ایکسیپشن لاگو ہوتی ہے کہ دا پروویژن ڈزنٹ ایکسٹینڈ ٹو اے کیس ان وچ دا ہاربر از بائی دا ہسبینڈ اور وائف آف دا offender. اگر ہسبینڈ چور ہے، لٹیرا ہے، ڈاکو ہے، تو بیوی اگر اس کو اپنے گھر میں پناہ دیتی ہے تو وہ اس کو چارج نہیں ہوگا. اور اگر بیوی جو ہے وہ ڈاکو لٹیری ہے اور شوہر اس کو پناہ دیتے ہیں تو اس کے اوپر بھی جو ہے 216A جو ہے وہ چارج نہیں ہوگا. سو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے ملٹیپل سیکشنز کو کور کیا. ٹھیک ہے، اور آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، یا اگر آپ کی کوئی سجیشنز ہیں تو آپ وہ بھی کمنٹ میں ڈراپ کر سکتے ہیں. تھینک یو.